بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے سب خوش ہوں گے، آباد ہوں گے. اللہ سب کو خوش و آباد رکھے، آمین ثم آمین. آج آپ کے ساتھ پھر ایک چھوٹی سی شاپنگ، اور میری ایک فرینڈ ہے میساک کک بک، انہوں نے تو میرا نام بھی رکھ دیا اتنا پیارا سا، شاپنگ کوئین. ٹھیک ہے نا، تو بس میں نے اسی خوشی کے اندر نا ایک اور شاپنگ کر لی ہے، اور وہ ہے جی میرے بیٹے کا ایک موبائل، سمپل سا لے لیا ہے گھر کے استعمال کے لیے، تو صحیح ہے. یہ 26,000 کے اندر آیا ہے، ریئل می اس کا نام ہے، جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے. اس کی اوپننگ بھی ہم آپ کے سامنے کریں گے، اور یہ جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ کی برکت. اس کا یہ ہے جی کور موبائل کا، بڑا پیارا سا، ساتھ یہ کیا کہتے ہیں اسے، جو ان کی بک ہوتی ہے، بک لیٹ ہوتی ہے ساتھ میں، ٹھیک ہے. اور یہ اس کا چارجر، یہ اوپو والوں کی طرح ہی چارجر ہے. میرا اوپو کا موبائل تھا نا، اس کا بھی ایسا ہی چارجر تھا. اس میں ہینڈ فری نہیں ہے، یہ بہت ہی غلط بات ہے، ہونی چاہیے تھی. اور اس میں مزے کی بات ہے، اس میں 4 کیمرے ہیں. واہ جی واہ، بیٹے سے مانگ مانگ کے ویڈیو بنا لوں گی. دعا کریں اللہ تعالیٰ پیسے دیں، ہمارے پاس اچھے والا موبائل بھی ہم لیں. خیر، سے ہمارے رشتے داروں نے بڑے مہنگے مہنگے موبائل لیے ہیں. چلیں کوئی بات نہیں، یہ یہاں سے ہی اوپن کر رہی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو، بہت خوبصورت کلر ہے، بہت ہی خوبصورت کلر ہے. یہ حریما سینٹر ہے ملتان کے اندر، کچہری پہ، ادھر سے لیا ہے. اب جس کے اندر جو جو خصوصیات ہیں نا موبائل کے اندر، اس کا کلر بڑا پیارا ہے، پرپل کرسٹل کلر ہے، ریئل می اس کا نام ہے. اور جناب اس کی روم ہے 64 GB، ریم ہے 4 GB، MIT 665، سنیپ ڈریگن یعنی کہ 665 پروسیس. بیٹری ہے اس کی 5000 mAh. کلر اس کا بہت پیارا، پلاسٹک کوٹنگ کے ساتھ کرسٹل ہے اس کا، پرپل کلر کا. یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا روشنی میں، بلو کر ہے مگر یہ ہے پرپل، لائٹ میں بلو نظر آ رہا ہے. اور اس کی جو بیٹری چارجنگ ٹائمنگ ہے وہ 5000، اور چارجر جو ہے نا اس کا وہ 10 واٹ کا ہے. کیمرہ اس میں 4 ہیں، جس میں نے آپ کو میرے خیال پہلے بھی بتایا، 4 کیمرے ہیں، زبردست ہے، ویڈیو بنانے کے لیے بہت زبردست ہے. اور 24 MP کیمرہ ہے، 24 MP پکسل کیمرہ فرنٹ، اور 12 MP IPS LCD فرنٹ ہے اس کا 12، اور بیک جو ہے اس کا کیمرہ وہ ہے 24 MP. اچھا بھی غلطی ہو جائے تو معاف کیجیے گا، میں تو یاد کر کے آپ سے بتا رہی ہوں نا. اور جو ہے اس کا ریکارڈنگ ٹائم، اور یہ جو ویڈیو بنائے گا وہ 4K میں بنائے گا. اب یہ اگر کچھ غلط ہو تو آپ کی مرضی، آپ خود اور بھی ریویو ہوتے ہیں. میں تو جسٹ آپ سے شیئر کر رہی تھی کہ ہمارے گھر یہ موبائل آیا ہے، تو میں نے کہا تھوڑا سا بتا بھی دوں کہ یہ موبائل جو ہے اس میں یہ خصوصیات ہیں، کہیں کوئی غلطی ہوئی ہو تو بھائی معذرت. بہرحال موبائل بہت خوبصورت ہے، اللہ نصیب کرے میرے بیٹے کو ایک یہ اور 1000 اور آئیں اچھے اچھے مہنگے والے انشاءاللہ تعالی. اور اب ہم اس کی جو ہے نا ادھر کور کریں گے. اس کے اندر سم لگ گئی ہے، اور اس کے بعد ہم اسے چلائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ماشاءاللہ دیکھیں کتنا پیارا ہے. یہ اس کے اندر پہلے سے ایپ ڈاؤن لوڈ ہیں، دراز کا ہے، میوزک ہے، یوٹیوب ہے، ویڈیوز، تھیمز، اور یہ بس سب کچھ. دعا میں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کلک دا بیل بٹن. اللہ حافظ، اور کوئی غلطی ہوئی ہو تو معذرت، اچھے اچھے کامنٹ کیجیے گا، میں پہلے بتا رہی ہوں. یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کتنے پیارے اس کے، واو زبردست. جو مرضی آپ سیٹ کر لیں، یہ مجھے زیادہ اچھا لگ رہا ہے، باقی مرضی میرے بیٹے کی، جو
पसंद करें। बहरहाल ये है खूबसूरत, आप भी बताइएगा आपको कैसा लगा ये वॉलपेपर। कितने खूबसूरत वॉलपेपर हैं, और ये देखें कितना प्यारा है, ग्रीन टी लग रही है, पता नहीं ये कहवा है या ग्रीन टी है, बहरहाल बड़ा खूबसूरत लग रहा है। एक ये वॉलपेपर, वाओ, ऐसे मंजर नज़र आ रहा है जैसे कोई खूबसूरत सी सीनरी हो, है तो वैसे ही सीनरी, सही बात है। अगर आप रात के टाइम ऐसी चीज़ें देखें तो बड़ा अच्छा लगता है। और ये वैसे भी ठंड शुरू होने वाली है, ज़बरदस्त, माशाल्लाह, बहुत बहुत खूबसूरत।